السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہیں کہ اللہ پاک سب کو سلامت رکھے۔ ماشاءاللہ یہ بکریاں، اب میں نے بکریوں کو ان کو باہر کر کے باندھا ہے۔ ان کو میں نے پرسوں باندھا تھا اور ان کو میں نے آج باہر شفٹ کیا ہے، اس لیے تاکہ اندر ان کی جگہ سوکھ جائے، تاکہ سکون سے رات کو اندر بیٹھ جائیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ان کو بھوسے کا جو چارہ وہ میں نے دیا تھا، اب اس کو دوں گا اپنا لوسن، وہ دے کر پھر 2-3 بار وہ کھلاؤں گا۔ کھلانے کے بعد رات ہو جائے گی، پھر بچوں کو دودھ پلا کے۔ اور آج ایک اور دکھ کی بات ہے، میری بکریاں جب بھی جو بھی بکری میں 2 بچے دیتی ہے، اس کا ایک بچہ لازمی ہر بار ایکسپائر ہوتا ہے۔ ٹھیک ہوتا ہے، ٹھیک ٹھاک ہوتا ہے، جب پیدا ہوتا ہے تب بھی ٹھیک ہوتا ہے، ٹھیک طرح سے کھاتا ہے، مطلب کہ دودھ وغیرہ پیتا ہے۔ دودھ پینے کے بعد پھر 2 دن ٹھیک ہوتا ہے، 2 دن 3 دن 4 دن ہفتے تک ٹھیک ہوتا ہے، پھر کوئی نہ کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، ایک بچہ ایکسپائر ہو جاتا ہے۔ آج ایک میری بکری کا بچہ ایکسپائر ہو گیا ہے۔ بس جو اللہ پاک کی رضا، ظاہری بات ہے یہ رب کی دی ہوئی چیزیں ہیں، اللہ پاک دے رہا ہے، اگر گیا تو اللہ پاک اور بھی دے گا۔ لیکن ایک دکھ ہوتا ہے، افسوس ہوتا ہے یار، ہر بار ایسا ہوتا ہے، ہر بار ایسا ہوتا ہے۔ مطلب جب بھی بکری 2 بچے دیتی ہے، اس کا ایک بچہ لازمی ایکسپائر ہو جاتا ہے۔ میں نے اس کو یہاں پہ چھپا دیا تھا کیونکہ اس کو مکھیاں تنگ کر رہی تھی۔ صبح نے اس نے دودھ پیا تھا، لیکن اس نے بہت کم دودھ پیا تھا صبح کے ٹائم، تو مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ اس کا آج بچنا مشکل ہے، کیونکہ صبح جب میں نے اس کو اٹھا، جب میں اس کو لینے گیا، اکثر میں ان کو چھپا کے رکھتا ہوں، ٹھنڈ سے بچا کے رکھتا ہوں، تو اس کی حالت تھوڑی عجیب تھی۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ بھائی اس کا بچنا مشکل ہے، لیکن پھر بھی ایک امید تھی، لیکن شاید بس نصیب نہیں تھا، مقدر میں نہیں لکھا ہوا تھا۔ اگر ہوتا لکھا نصیب ہوتا تو، اگر میرے نصیب میں ہوتا تو ظاہری بات کچھ نہ ہوتا، لیکن اس میں کوئی اللہ پاک کا راز ہوگا۔ اور بکری کا بچہ، جب بھی کوئی بکری بچہ ایکسپائر ہو جائے، دکھ ہوتا ہے لیکن ہمت نہیں ہارنی۔ اللہ پاک ان سب کو سلامت رکھے، ان میں برکت ڈالے۔ باقی ایک گیا تو انشاءاللہ اس کے بعد ایک اور ہے، اور کتنی پیاری، مطلب کہ یہ بچی تھی، فیمیل تھی، بہت پیاری تھی۔ جو اس کی دوسری بہنیں ان سے زیادہ صحت مند یہ تھی اور ٹھیک بھی یہ تھی۔ وہ جب وہ پیدا ہوئی تھی تو مجھے اس میں شک ہو رہا تھا کہ وہ بیمار تھی، لیکن پھر وہ ٹھیک ہو گئی اور اس کو پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ ایسے ہی بس چلتے پھرتے کھاتے پیتے ایسے اس کا مسئلہ ہو جائے، اس کو موشن ہو گئے تھے۔ میں نے اس کو اس لیے دودھ بھی نہیں دیا تھا، زیادہ دودھ بھی نہیں دیا، اور اس کو میں نے ٹھنڈ سے چھپا کر بھی رکھا، لیکن پھر بھی بس نصیب۔ لیکن کوئی بات نہیں، اللہ پاک باقی میں برکت ڈالے۔ میں اس کو تھوڑی دیر کے بعد باہر کہیں پھینک آتا ہوں، ابھی تو یہ پڑی رہی ہے، لیکن مجھ سے زیادہ میرے امی کو دکھ ہوتا ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے، لیکن ایسا جو لکھا ہوتا ہے نا وہی ہوتا ہے۔ اللہ پاک بہتر کرے گا۔ آج کی ویڈیو یہاں تک تھی، امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں۔